अस्सलाम वालेकुम। सर्च न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं उरूज फातिमा। ए अल्लाह अपनी रहमत से हमारे लिए मुश्किलात के हल का दरवाजा खोल दे। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन सुम आमीन। सच टेलीविजन की जानिब से अपने तमाम देखने वालों को ईद मुबारक। मुल्क भर में ईद उल फित्र मजहबी अकीदत व एहतराम के साथ मनाई जा रही है। शहर शहर गाँव गाँव हुकूमती SOPs के तहत नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमा मुनक्किद हुए। आवाम कराची तैयारा हादसे और कोरोना के पेश नजर ईद सादगी से मना रही है। सच TV की तरफ से अहले वतन को ईद की खुशियां मुबारक हो। पाकिस्तान भर में मुसलमान आज ईद उल फितर मजहबी अकीदत व एहतराम से मना रहे हैं। कराची, इस्लामाबाद, पेशावर और क्वेटा समेत मुल्क के तमाम छोटे बड़े शहरों में मसाजिद, ईदगाहों और खुले मैदानों में नमाजी ईद के इज्तिमात हुए, जिसमें 20 नुकाती ज़ाब्ता अखलाक की पासदारी की गई। कोरोना बचाव के पेश नजर नमाजी ईद के इज्तिमात तयशुदा गाइडलाइन के मुताबिक हुए। शहरियों ने गली मोहल्लों की मसाजिद में भी समाजी दूरी पर अमल करते दिखाई दिए। कई मसाजिद में शहरियों ने ईद की मुबारक भी समाजी फासले पर अमल करते हुए थी। बाद शहरियों की जानब से खिलाफ वर्जी की गई और ईद गले मिले। उम्मत मुस्लिमा ने मकबूजा कश्मीर मुल्क की तरक्की, खुशहाली और कोरोना वबा के खात्मे के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गयी। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की तैयारा हादसे में शहीद पायलट कैप्टन सज्जाद गुल के घर जाकर अहले खाना से ताज़ियत की और वालिद, अहलिया, बेटे और बेटी को दिलासा दिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने शहीद पायलट सज्जाद गिल के अहले खाना से दुख और अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आला ने शहीद सज्जाद गिल की रूह के ईसाल सवाब के लिए फातिहा ख्वानी की और शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआए मग़फ़िरत की। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि तैयारा हादसे में पायलट सज्जाद गिल की शहादत पर दिली रंज हुआ। ईद पर सोगवार खानदान से उनका दुख बांटने के लिए आया हूँ। पायलट ने फर्ज की अदायगी के दौरान शहादत का बुलंद रुतबा पाया। हमारा ईमान है कि शहीद जिंदा रहते हैं। कराची तैयारा हादसे एक कौमी सानेहा है जिस पर कौम अफसुर्दा है। पंजाब हुकूमत दुख की इस घड़ी में गमजदा खानदानों के साथ खड़ी है। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं तैयारा हादसे में जांबाक अफराद के लवाहिकीन को 10-10 लाख रुपए दे रहे हैं। सिंध में भी DNA करने की सलाहियत होनी चाहिए। एयरपोर्ट के साथ साथ बुलंद इमारतें तामीर की गई हैं। तहकीकात में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को भी शामिल किया जाए। कई जगह ऐसी हैं जहां पे अब तक बॉडीज आइडेंटिफाई नहीं हो पाई हैं और उन बॉडीज आइडेंटिफिकेशन का जो निज़ाम है वो सिर्फ DNA के ऊपर मुनहसर हुआ है। तमाम बॉडीज के सैंपल्स या बॉडीज कलेक्ट कर ली गई हैं 100%। और DNA की टीम जो है वो स्पेशलिस्ट टीम वो पहुंच गई है लाहौर से कराची और इस वक्त कराची यूनिवर्सिटी में वो टीम अपने कार्रवाई में मसरूफ़ है। मैं वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से ताज़ियत के साथ साथ उन तमाम वर्सा को ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि PIA के इस हादसे के पीछे जो भी महरक़ात थे उनके लिए एक कमेटी कायम तश्कील दे दी गई है और वो कमेटी जल्द अज जल्द अपनी तहकीकात मुकम्मल करके वज़ीर आज़म को पेश करेगी और वज़ीर आज़म उसे न सिर्फ पब्लिक करेंगे बल्कि अगर इसके अंदर कोई ह्यूमन एरर्स शामिल हुए तो उसको करार वाकई सज़ा भी दी जाएगी। हर साल ईद पर अवामी मकामात, पार्क्स और साहिल समंदर पर लोगों का हुजूम होता है, लेकिन इस बार कोरोना वबा के बायस कराची भर में तफरीही मकामात बंद पड़े हैं। शहजादा मोइन हमारे साथ मौजूद हैं, बताइएगा शहजादा मोइन। जी बिल्कुल, देखें ईद उल फितर का मौका है और जिसमें जो है बच्चे बहुत एंजॉय कर रहे होते हैं। ईद का मौका होता है जब उन्हें ईदी मिलती है तो वो पार्क और साहिल समुंदर का रुख करते हैं अपने वालदैन के साथ। लेकिन इस वक्त हुकूमत की जानिब से पाबंदी के बावजूद जो है मुख्तलिफ पार्क जो है बंद हैं। यहाँ पर छोटे मोटे नन्हे मुन्ने बच्चे जो है यहाँ पर मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं कि क्या कहते हैं जब इन्हें पार्क के अंदर इजाजत नहीं दी जा रही है तो क्या कहोगे बेटा, कितना एंजॉय करने आए थे लेकिन एंजॉय नहीं कर पा रहे? ये कोरोना से सब डर है, कोरोना से डरना नहीं, हमें लड़ना है, हमें इजाजत नहीं मिलती है, ये पार्क सारे बंद है, थोड़ा खोल दे कि हम इंजॉय करें। जी बेटा, आप क्या कहेंगे? मैं क्या बताऊं, बस एंजॉय करने आए हैं ईद के दिन। ये हुकूमत का बोलना है कि इसको खोल दे सबको। जी बिल्कुल, बच्चों का कहना है कि हुकूमत से उन्होंने मुतालबा भी किया है कि ईद के मौके पे कम से कम वो पार्क
اور ساحل سمندر کا جو ہے جگہ ہے انہیں کھول دی جائیں تاکہ جو ہے بچے اور والدین جو ہے انجوائے کر سکے. جی بہت شکریہ شہزادہ معین. کورونا وائرس نے عید کی خوشیاں بھی کرکری کر دی. باغوں کے شہر لاہور میں تمام باغات آج عید کے روز بھی سنسان پڑے ہیں. شہری گھروں میں عید گزارنے پر مجبور ہیں. مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے نبیل نقوی سے. جی نبیل. بالکل ملک بھر کی طرح لاہور میں بھی عید منائی جا رہی ہے. ہم نے صبح دیکھا کہ جتنے بھی نماز کے اجتماعات تھے پورے بڑے بڑے اجتماعات لاہور میں ہوئے, لیکن ایس او پیز کا مکمل طور پر دھیان رکھے ہوا جو حکومت پاکستان کی جانب سے جاری کیے گئے تھے. لیکن ہم نے ماضی میں دیکھا کہ نماز کے بعد جو ہے لاہوری جو تھے وہ پارکس کا رخ کرتے تھے, چڑیا گھر کا رخ کرتے تھے اور یہاں پہ آ کے اپنی عید جو تھی وہ اپنی فیملیز کے ساتھ دوستوں کے ساتھ انجوائے کرتے تھے. لیکن اس دفعہ کورونا وائرس کی وجہ سے جو لاہور کے تمام پارکس جو ہیں وہ مکمل طور پر سیرا. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو میں اس وقت موجود ہوں لاہور کے مشہور جیلانی پارک کے باہر, جہاں پہ اس وقت اگر پچھلے سالوں کی بات کی جائے تو لوگوں کا جمع غفیر یہاں پہ ہوتا تھا اور یہاں لوگ آتے تھے, اپنی فیملیز کے ساتھ آتے تھے, دوستوں کے ساتھ آتے تھے اور یہاں پہ جو تھے وہ انجوائے کرتے تھے, جس کی وجہ سے لوگوں کی عید کا دن جو تھا وہ اچھا گزر جایا کرتا تھا. لیکن اس سال کورونا وائرس کے باعث جب سے لاک ڈاؤن ہوا ہے لاہور کے تمام پارک جو ہیں وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ بند ہیں, چاہے جیلانی پارک ہو یا چڑیا گھر ہو یا لاہور کا ریس کورس پارک ہو, لارنس پارک ہو, مکمل طور پر اس وقت جو ہے وہ بند ہے. اس وجہ سے لوگ بھی جو ہے اس وقت اپنے گھروں میں بیٹھ کے جو عید انجوائے کر رہے ہیں, اپنی عید جو ہے وہ اپنے گھروں میں اپنی فیملیز کے ساتھ دوستوں کے ساتھ گزارنے میں مجبور ہیں. اور پارس اس دفعہ جو لاہور کے خاص طور پہ عید کے دن جو ہے سنسان ہے. جی شکریہ نبیل نقوی. پشاور میں کورونا وبا کی وجہ سے پارکس بند ہیں, جبکہ ہر سال عید پر پارکس میں شہریوں کا میلہ سجا رہتا تھا. بچے تو پارکس کا رخ کر رہے ہیں مگر بند ہونے کی وجہ سے واپس مایوس ہو کر چلے جاتے ہیں. اس وقت پشاور سے ہمارے نمائندے اویس محمود فن لینڈ پارک میں موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. اویس بتائیے گا. جی بالکل, اگر پشاور کے حوالے سے بات کی جائے تو پشاور میں بھی عید الفطر جو ہے جوش جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے. لیکن دوسری جانب میل ملاپ تو ہو گیا, لیکن جو بچے ہیں جو بوڑھے ہیں وہ پارکوں کی طرف رخ کر رہے ہیں. لیکن پارک جو ہے بند کیے گئے ہیں. جو وبا آئی ہے, جو کرونا وائرس کی وبا کی وجہ سے پارک جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں. پچھلے سال جو تھا یہ پارک جس میں پشاور میں جتنے بھی پارک تھے وہاں پہ رونقیں تھی, لیکن اس سال کرونا وبا کی وجہ سے جو پارک ہیں وہ بھی جو رونقیں جو ہیں وہ بھی بحال ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہی. جبکہ اگر میرا کیمرامین آپ کو بتا سکے تو میں اس وقت پشاور کے مشہور پارک میں موجود ہوں, فن لینڈ میں موجود ہوں, جہاں پہ دور دور سے جو بچے تھے, جو لوگ تھے, جو شہری تھے وہ آتے تھے یہاں پہ عید منانے کے لیے. لیکن ابھی جو ہے وہ یہ پارک جو ہے بالکل ہی بند کر دیا گیا ہے. بچے تو جو شہری ہیں وہ بھی کافی پریشان دکھائی دے رہے ہیں, لیکن جہاں پارکوں کے مالکان ہیں وہ بھی پریشان دکھائی دے رہے ہیں. ہمارے ساتھ پارک کے مالک موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. اچھا سر, کیا کہیں گے اس حوالے سے کہ پارک بند ہے, کیا کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارک یہ ایک اجتماعی مسئلہ ہے نا, گورنمنٹ کی طرف سے یہ کورونا وائرس کی وجہ سے, وبا کی وجہ سے سارے پارک بند ہیں نا. تو میرا تو یہ ریکویسٹ ہے کہ کم از کم یہ 4-5 دن کے لیے عید کے لیے کھول دیتے ہیں نا, کیونکہ ہم نے کروڑوں روپے انویسٹ کیے, گورنمنٹ آف پاکستان کو دیے, تو ہم بھی کافی نقصان میں جا رہے ہیں. جی بالکل, جیسے کہ آپ نے ان کی بات سنی, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ عید پہ جو ہے وہ یہ کم از کم یہ پارک جو ہے وہ کھول دیے جائیں, اس کے بعد عید ختم ہو جائے تو پارک جو ہے وہ بند کر دیے جائیں, جس کی وجہ سے جو شہری ہیں جو پارکوں کا رخ کر رہے ہیں وہ بھی جو ہے وہ کافی پریشانی دکھائی دے رہے ہیں, کیونکہ گھروں تک جو ہے وہ محدود ہو چکے ہیں, کیونکہ سیر و تفریح کی جو جگہ ہے وہ بھی جو پارک ہیں وہ بھی بند کر دیے گئے ہیں. جی بہت شکریہ اویس محمود. خوشیاں ضرور منائیں لیکن احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں. شہری اقتدار میں شہری حفاظتی تدابیر کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے عید الفطر منا رہے ہیں. ذمہ دار بنے, دوسروں کا خیال رکھیں. وفاقی دارالحکومت میں شہری ماسک اور سماجی فاصلے کا خیال کرتے ہوئے عید الفطر نہایت سادگی سے منا رہے ہیں. کورونا وبا میں ثانیہ PIA کو بھی یاد کرتے ہوئے شہری کہتے ہیں حادثہ بہت دردناک تھا. اللہ زندگی کی بازی ہارنے والوں کی مغفرت فرمائیں اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا کریں. لوگوں میں اویئرنیس ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کو بتائیں کہ اس چیز کو ہم کیسے پریونٹ کر سکتے ہیں, ہم اپنے آپ کو کیسے بچا سکتے ہیں, اپنے پیاروں کو کیسے بچا سکتے ہیں. اسلام آباد کے تمام لوگوں کو ہم یہ بات بار بار بتا رہے ہیں کہ اپنے جو بھی حکومت کی ہدایات خاص طور پر آتی ہیں ان کو ہم نے فالو کرنا ہے اور اپنی سوشل ڈسٹنس کا خیال رکھتے ہوئے دوسروں کی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے. اس کے علاوہ جو
कुर्बानी का जज्बा हमें रमज़ान शरीफ में देखने में मिला। बड़े बड़े दस्तरखान बिछाया गया, सहरी कराई गई, वही हमने जज्बा आने वाले दिनों में भी कायम रखना है। PIA का हादसा हुआ है, अल्लाह पाक उन सबको भी जन्नत फिरदौस में जगह दे, उनके फैमिलीज को सब्र दे और हम सब भी उनके साथ दुख के बराबर उसमें शामिल है। ईद के मौके पर हमें गरीब और नादार शहरियों को भी खुशियों में शरीक करते हुए उनके लिए दिल के दरवाजे खोलने चाहिए। मुस्तकीन को तलाश करना सदका और खैरात करने का अहम हिस्सा है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि हम अमन चाहते हैं। भारत ने कोई जारहत की तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। भारत ने कोरोना की आड़ में मकबूजा कश्मीर में जुल्म बढ़ा दिया है। कश्मीर में आज भी कर्फ्यू है, नमाज की इजाजत नहीं। दोहा के अमन मुआहदे से एक मुस्बत पेशरफ्त हुई है। खास तौर पर मैं दुआगो हूं मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के लिए, क्योंकि मेरे इल्म में है कि जिस तकलीफ से वो गुजर रहे हैं और हिंदुस्तान की हुकूमत अपने अज़ाइम को सामने रखते हुए उन पर जबर कर रही है, जुल्म कर रही है, और उन्होंने कोरोना की आड़ में जुल्म दुगना कर दिया है। उनके घरों पर सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशंस की वजह से उनके घर लूटे जा रहे हैं, घरों को जलाया जा रहा है, और पूरी मकबूजा कश्मीर के कश्मीरियों को जो सोहबतें को बर्दाश्त कर रहे हैं वो दास्तानें सुनी नहीं जा सकती। वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने कहा कि चीनी के बाद आटे वालों के गिर्द घेरा तंग होने जा रहा है। मेरा दोस्त खतरे में है, उसको मशवरा है वो पेश हो जाए। सॉफ्टवेयर बदलने का वक्त नहीं है। तैयारा सानहे में अगर कोई कसूरवार हुआ तो उसको सजा मिलेगी। 31 जुलाई तक बहुत सारी इन्वेस्टिगेशनें होंगी और 31 जुलाई तक बहुत सारे लोग। आपके दोस्त का नेगेटिव आ गया रिजल्ट, वो पेश होंगे? मुझे नहीं पता पेश होंगे या नहीं होंगे, लेकिन मेरा दोस्त और तैयारे में 3 माह का सरवर साहब ने टाइम दिया है। जो उसमें लोग सजावार पाए गए उनको सजा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा मौला बख्श टांडियों ने कहा है कि सूबों को जो खुद मुख्तारी मिलनी थी वो मिल गई है। अब 10 इमरान खान ले आए तब भी सूबाई खुद मुख्तारी वापस नहीं होगी। रियासत को, खास तौर पे वफाकी रियासत को, उसमें वफाक को मां होना चाहिए। वफाक में शामिल तमाम कौमों के साथ बराबर का सलूक हो जाए। होता है, ये होता है, माँ बाप का कोई न कोई लाडला बच्चा होता है, तो वफाक का भी हर दौर में कोई न कोई लाडला बच्चा है, लेकिन परवरिश के मामले, हुकूक के मामले में तमाम बच्चों को बराबर समझा जाता है। तो वफाक पाकिस्तान का भी एक लाडला बच्चा है, जरूर उसका ज्यादा ख्याल करना चाहिए, लेकिन तमाम सूबों में तमाम इकाइयों को लेकर हम साथ चलेंगे। हम तमाम सूबों के हक हाकमियत का ख्याल करेंगे। हम तमाम सूबों के लोगों को अपने मुल्क के वसाइल में हिस्सेदार बनाएंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। मुल्क भर में ईद उल फितर के मौके पर छोटे बड़े इज्तिमात हुए जिसमें लोगों की बड़ी तादाद शरीक हुई। इस मौके पर समाजी फासले का खास ख्याल रखा गया। छोटी ईद सादगी के साथ मनाई जा रही है। शहर शहर छोटे बड़े इज्तिमात हुए जिसमें लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। नमाज में समाजी फासले का खास ख्याल रखा गया। सरगोदा में ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा मरकजी ईदगाह हुआ जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। नमाज में समाजी फासले का भी खास ख्याल रखा गया। इज्तिमा में शिरकत के लिए वॉक थ्रू गेट नस्ब किए गए और मास्क का इस्तेमाल लाजमी कराया गया। गुजरांवाला में भी नमाज ईद उल फितर के बड़े इज्तिमात हुए। शहरियों ने एहतियाती तदाबीर के साथ नमाज की अदायगी की और तैयारा हादसे के शहदा के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। तांतलियावाला में बच्चे बड़े मजहबी जोश जज्बे के इज्तिमात में शरीक हुए। इज्तिमात के मौके पर समाजी फासले को खुसूसन बरकरार रखा गया। राजनपुर में 230 मकामात पर नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात मुनाकिद हुए। नमाज ईद के दौरान सिक्योरिटी और सफाई के बेहतरीन इंतजाम किए गए थे। चिन्योट जिला भर में ईद उल फितर के 154 इज्तिमात हुए। तमाम इज्तिमात पर सख्त सिक्योरिटी इंतजाम किए गए। मुल्क भर की तरह लालिया में भी ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा मरकजी ईदगाह हुआ जिसमें शहरियों की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। इज्तिमा में शिरकत के लिए मास्क का इस्तेमाल लाजमी करवाया गया जबकि नमाज में समाजी फासले का भी खास ख्याल रखा गया। मलिका कोहसार मरी में हुकूमत पंजाब की तरफ से जारी करदा SOPs को मद्देनजर रखते हुए नमाज अदा की गई। इस मौके पर मुल्क पाकिस्तान और तमाम फ्रंट लाइन पर काम करने वालों के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गयी।
मुल्क के दीगर शहरों में भी नमाज ईद अदा की गई, जिसके बाद मुल्क की सलामती, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। मेंबर इस्लामी नजरियाती कौंसिल अल्लामत सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी ने जामा इमाम खुमैनी माड़ी इंडस मियावाली में नमाज ईद पढ़ाते हुए तमाम अहले इस्लाम को ईद की मुबारकबाद देते हुए कहा कि इस वक्त उम्मत मुसलमा को इत्तेहाद की जरूरत है। जबकि पाक फौज के जवान वतन के दिफा के लिए जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, आज के दिन हमें उनको भी याद रखना चाहिए। रिपोर्ट कर रहे हैं जाहिद अब्बास। मेंबर इस्लामी कौंसिल अल्लामा सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी ने जामे इमाम खुमैनी माड़ी इंडस मियावाली में नमाज ईद पढ़ाई। नमाज ईद तमाम हुकूमती अहकामात और एहतियाती तदाबीर के मुताबिक अदा की गई। नमाज ईद में खुतबा के दौरान अल्लामा सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी ने कहा कि आज के दिन हमें अपने इर्द गिर्द तमाम गुरबा और मसाकीन को भी याद रखना चाहिए। मुसलमानों की तरक्की आपस में प्यार और मोहब्बत और इत्तेहाद से है। इस्लाम कहते हैं फ़कत अपनी फिक्र न करो बल्कि तमाम मुसलमानों के बारे में मालूमात रखो। इस वक्त आलम इस्लाम के दो बड़े मसले हैं। एक मसला फ़लस्तीन का है कि फ़लस्तीन इस वक्त लहूलहू है। 7 दहाइयाँ गुजर गईं, 73 साल हो रहा है जुल्म और सितम की चक्की में पिस रहे हैं। उनके लिए कोई ईद नहीं है। रोज़ाना उनके बच्चों को ज़िबह किया जाता है, उन्हें कैद में डाला जाता है। और इसी तरह दूसरा मसला कश्मीर का है। कश्मीर में भी खून की होली खेली जा रही है। कश्मीर लौलहान है, हमारे बहन भाई वहाँ ज़लील ख़ार हैं, बल्कि इस वक्त तो पूरे हिंदुस्तान में मुसलमान जो हैं उनके लिए जीना ज़ोफर कर दिया गया। पेश करता हूँ पाक फ़ौज के उन जवानों को जो सरहदात की हिफाजत पर मामूर हैं और वो जो मुल्क में अमन कायम करने के लिए अपनी कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं। वो माह रमज़ान में भी शहादतें दे रहे हैं। उनकी शहादतों का नतीजा है कि आज हम अमन से नमाज पढ़ रहे हैं। माह रमज़ान जो है अमन में गुजरा है, लेकिन माह रमज़ान में भी हमारे जवान शहीद हुए हैं। लिहाजा हमें उन शहदा को नहीं भूलना चाहिए। और उन शहदा के लवाहिकीन अगर किसी गांव किसी बस्ती में हैं तो उनके घरों में जाना चाहिए ताकि उनको एहसास हो कि हम उन्हें अपना मोहसिन समझते हैं। इस्लामी वहदत और यकजहती इंतहाई अहम फरीज़ा है। हमारी तरफ से हम अहल बैत के मानने वाले हैं। आइम्मा अहल बैत ने जो हमें दर्स दिया है उसको हम फॉलो करें। हमें इफ्तराक और इंतशार की इजाज़त नहीं है। हमारे फ़ुक़हा ने, मुज्तहिदीन ने, रहबर इस्लाम आगा ख़ामनई हफ़ज़हुल्लाह ने, नजफ़ व कौम के मुज्तहिदीन ने बाकायदा हुक्मनामा जारी किया है कि शिया और सुन्नी इस्लाम के दो बाजू हैं। जो इनको आपस में लड़ाते हैं वो यहूदियों के एजेंट हैं। अल्लामा सैयद इफ्तिखार हुसैन नकवी ने कोरोना वायरस के लिए फ्रंट लाइन पर काम करने वाले इदारों, डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ, पुलिस और पाक फौज, रेस्क्यू 1122 और दीगर इदारों को खराज तहसीन पेश करते हुए कोरोना वायरस से निजात की दुआएं भी की। कैमरामैन न्याज शाह के साथ जाहिद अब्बास, सच न्यूज़, मियांवाली। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ईद जवानों के साथ मनाने के लिए एलओसी पहुंच गए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा एलओसी का दौरा कर रहे हैं। आईएसपीआर के मुताबिक आर्मी चीफ ने नमाज ईद अगले मोर्चों पर जवानों के साथ अदा की और इस मौके पर जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि नरेंद्र मोदी का कश्मीर मॉडल तबाह और नाकाम हो चुका। आर्मी चीफ ने कहा भारत मकबूजा कश्मीर में नाकामी का मलबा पाकिस्तान पर डालना चाहता है। अफवाज पाकिस्तान मादरे वतन का दिफा करने की भरपूर सलाहियत रखती है। आर्मी चीफ का मजीद कहना था कि बीजेपी की हुकूमत हिंदुत्व के नजरिए का गलबा चाहती है। मोदी के इंतहा पसंदाना इक़दामात से भारत का चेहरा मस्क हो गया है। भारत की मईशत तबाही के दहाने पर है, ऐसा कहा गया जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से। उनका मजीद कहना था कि भारत के CAA, NRC जैसे कवानीन आलमी सतह पर तशवीश है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा भारत अक़लियतों को खत्म करना चाहता है। आलमी तंजीमें भी भारत से मुताल्लिक तशवीश का इजहार कर चुकी हैं। आर्मी चीफ का कहना था भारत पाकिस्तान और चीन के खिलाफ साजिशों में मसरूफ है। पाक फौज एक मुनज़्ज़म इदारा है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने LOC का दौरा किया और जवानों के साथ ईद मना रहे हैं। आर्मी चीफ ने नमाज ईद अगले मोर्चों पर जवानों के साथ मनाई। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि नरेंद्र मोदी का कश्मीर मॉडल तबाही
اور ناکامی کا شکار ہو چکا۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں ناکامی کا ملبہ پاکستان پر ڈالنا چاہتا ہے۔ افواج پاکستان مادر وطن کا دفاع کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں۔ آرمی چیف کا مزید کہنا تھا کہ بی جے پی کی حکومت ہندوتوا کے نظریے کا غلبہ چاہتی ہے۔ مودی کے انتہا پسندانہ اقدامات سے بھارت کا چہرہ مسخ ہو گیا ہے۔ بھارت کی معیشت تباہی کے دہانے پر ہے۔ بھارت کے CAA، NRC جیسے قوانین عالمی سطح پر تشویش ہے۔ عید الفطر پوری دنیا میں مسلمانوں کے لیے خوشی اور مسرت کو موقع ہوتی ہے، لیکن بھارتی قابض فوجیوں کے ہاتھوں بدترین مظالم کا شکار مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں نے شاید ہی کوئی عید خوشی سے منائی ہو۔ دنیا کی سب سے بڑی انسانی قید میں بسنے والے مظلوم کشمیری اس سال بھی آہوں، سسکیوں، بندشوں اور بندوقوں کے سائے میں عید منائیں گے۔ قابض بھارتی فوج نے مقبوضہ کشمیر کے طول و عرض بالخصوص سری نگر جیسے مرکزی شہروں میں مسلسل کرفیو لگا رکھا ہے۔ کشمیری عوام کے بڑے پیمانے پر مظاہروں سے خائف بزدل بھارتی فوج نے شہریوں کو ان کے گھروں کے اندر محصور کر رکھا ہے۔ دوسری جانب کورونا کے نام پر سخت ترین لاک ڈاؤن بھی جاری ہے۔ رمضان المبارک کے مقدس ایام میں روزانہ کسی نہ کسی علاقے میں نام نہاد سرچ آپریشن کے نام پر کشمیریوں کو خون میں نلایا جاتا رہا۔ لوگوں کی املاک تباہ کی گئی اور ان کی معیشت کو نقصانات سے دوچار کیا گیا۔ سینکڑوں افراد ایسے ہیں جنہیں اسی ماہ مقدس میں پیلٹ گن کی چھروں، لاٹھی چارج اور آنسو گیس کی شیلنگ سے زخمی کیا گیا۔ قابض انتظامیہ کی درندگی کا عالم یہ ہے کہ اس مقدس مہینے میں بھی ہر جمعے کے موقع پر سری نگر کی تاریخی جامع مسجد سیل کر کے ہزاروں کشمیریوں کو نماز جمعہ کی ادائیگی سے روکا جاتا رہا۔ مقبوضہ کشمیر ایسا خطہ ہے جہاں عوام کو عید کی خوشیاں کبھی صحیح معنوں میں دیکھنا نصیب نہیں ہوئی۔ عید کی آمد سے قبل ہی بھارتی فورسز نے پورے کشمیر کو فوجی چھاونی میں تبدیل کر دیا۔ حساس علاقوں میں اضافی نفری تعینات کر دی گئی اور جامع مسجد سری نگر سمیت دیگر علاقوں میں نام نہاد سیکیورٹی انتظامات کے بہانے کرفیو کی صورتحال پیدا کر کے کشمیریوں کا جینا دھوبر کر رکھا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں مظلوم کشمیری قوم کو ہر سال عید کے پرمسرت موقع پر ایسے ہی کربناک صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہندوتوا کا جنون اب بھارت کی گلیوں اور محلوں میں دندناتا پھرتا ہے۔ کووڈ لاک ڈاؤن اور سیکیورٹی کی لپیٹ میں صرف مسلمانوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ دارالحکومت نیو دلی میں ہی مسلمانوں کو اذان دینے سے زبردستی روک دیا گیا، جبکہ مساجد میں نماز پڑھنے والے مسلمانوں پر پولیس کا تشدد بنانا معمول بن گیا ہے۔ نریندر مودی اور ان کے اتحادیوں کی انتہا پسند ہندو ذہنیت کا مکروہ چہرہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ تاہم تمام تر بربریت، غیر انسانی اور ناانصافی کے باوجود کشمیری ہندوستان کی غیر انسانی کارروائیوں کے باوجود اپنی آزادی کی جدوجہد جاری رکھنے کا عزم رکھتے ہیں۔ لاہور میں شہری نماز عید ادا کرنے کے بعد قبرستانوں میں پہنچ گئے ہیں، اپنے پیاروں کی قبروں پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی۔ فرحان اجاز کی رپورٹ۔ لاہور میں شہریوں نے نماز عید ادا کی اور اپنے پیاروں کی قبروں پر حاضر ہو کر فاتحہ خوانی اور درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کی۔ بڑوں کی قبریں ان کے اوپر آئے ہیں، دعا مانگنے آئے ہیں۔ آج ہم قبرستان میں ہیں، اپنے پیاروں کو سب پر جو ہمارے یہاں پہ فوت ہو گئے ہیں، جو دنیا سے چلے گئے، ان کے ساتھ ہم عید منانے، ہم نے ان کو بھی یاد رکھا ہے دنیا میں۔ عید کی نماز پڑھ کے اپنے پیاروں کے لیے قبرستان آئے ہیں، ان کے ساتھ عید منانے کے لیے، انہیں سال ثواب کرنے کے لیے۔ شہری کہتے ہیں عید کے موقع پر اپنے بچھڑے اور پیاروں کی یاد آتی ہے، اس لیے ان کی قبروں پر حاضر ہوتے ہیں۔ بس یہ خوشی کا دن ہے آج، تو ہمیں یہ ہوتا ہے کہ اپنے چھوٹے بچوں کو اپنے پیاروں کے پاس لے کے آئیں جو ہم سے بچھڑ گئے ہیں، جو ہمیں بڑے ہیں، ان کی دعائیں ہیں، ان کی برکتیں ہیں، رحمتیں ہیں، جن کے تو خیال ہم آج اس دنیا میں ہیں اور اب یہ ہمارے ساتھ نہیں رہے، لیکن ان کی یادیں ہمارے ساتھ ہیں۔ قبرستان میں حاضری دینے والوں نے قبروں پر پھول چڑھائے اور سانحہ کراچی کے متاثرین کے لیے دعائیں کی۔ قبرستان میں آنے والے شہری کہتے ہیں کہ ان کے اپنے آج ان کے ساتھ تو نہیں، لیکن ان کے دلوں میں گھر کیے ہوئے ہیں۔ وہ قبرستان میں آ کر اپنے بڑوں کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں تاکہ عید کی خوشیوں میں ان کو بھی شامل کر سکیں۔ کیمرامین ذیشان زاہد کے ساتھ فرحان اجاز، سچ نیوز، لاہور۔ کورونا کے خلاف صف اول کے مجاہد پیش ہے۔ عید کے موقع پر بھی طبی عملہ ہاسپٹلز میں آنے والے مریضوں کے علاج کے فرائض انجام دے رہا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں سجاد کاظمی۔ ایک طرف جہاں ملک بھر کے شہری اپنے پیاروں اور گھر والوں کے ساتھ عید منا رہے ہیں، وہیں طبی عملہ اس کٹن حالات میں بھی ہماری زندگیوں کو بچانے کے لیے اپنی عید ہسپتالوں میں کر رہا ہے۔ گزشتہ سال محض ایمرجنسی ہی کھلی ہوتی تھی۔ اس سال کورونا کی وبا نے جہاں ملک کو للکارا تو صف اول کے سپاہی اپنی عید کی خوشیوں کو قربان کرنے سے بھی گریزاں نہ رہے اور زندگیوں کو خطرے میں ڈالنے سے بھی نہ کترائے۔
طبی عملہ کہتا ہے کہ جب بھی ملک کو سخت حالات کا سامنا ہوگا ہمیں سینہ تان کر صف اول میں ہی پائے گا. ہم اپنے گھر والوں سے دور اپنی تمام ڈیوٹیز پوری تندہی سے سر انجام دیں گے تاکہ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ عید کی خوشیاں بانٹ سکیں. ہماری آپ سے یہی گزارش ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ یعنی سماجی فاصلے کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے آپ، اپنے دوستوں اور اپنے اہل خاندان کو محفوظ رکھیں. ہماری ڈاکٹر صاحبان اپنے گھروں سے دور، اپنے عزیز و اقارب سے دور، اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کے آپ سب کی سہولت کے لیے یہ عید ہسپتالوں میں گزاریں گے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ براہ کرم اپنے گھروں تک محدود رہیں. اور میری طرح کے متعدد ڈاکٹر یہ عید اپنے گھر والوں اور عزیزوں سے دور ہسپتال میں گزار رہے ہیں تاکہ آپ کی خدمت اور تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے. ہم جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں وی آر ورکنگ ڈے اینڈ نائٹ ان دیز ہاسپٹلز. اس عید پر بھی اپنی فیملیز سے دور آپ لوگوں کے لیے وی آر سرونگ ہیئر، وی آر ٹیکنگ کیئر آف یو پیپل. ہم جب صبح اٹھتے ہیں وی بیسکلی میک اے کمٹمنٹ ٹو آور سیلوز کہ وی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف پیپل. عید کے دن اپنی خوشیاں قربان کر کے ہماری زندگی بچانے والا یہ طبی عملہ یقیناً داد کا مستحق ہے. آپ جب کبھی دعا کے لیے ہاتھ بلند کریں انہیں ضرور یاد رکھیں. کیمرہ مین بلاول خورشید کے ساتھ سجاد کاظمی، سچ نیوز، اسلام آباد. مزید خبریں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ کو بتائیں کہ رمضان المبارک مسلمانوں کے لیے روحانی مسرتیں لے کر آتا ہے اور جاتے جاتے عید الفطر کا تحفہ دے جاتا ہے. مسلمانوں کے لیے عید الفطر کا تہوار مسرت اور شادمانی کا پیغام بن کر آتا ہے. لیکن اس بار عید کی رونقیں کورونا وائرس کے سبب ماند پڑ گئیں. عید گزشتہ عیدوں سے بہت مختلف ہے. رپورٹ کر رہے ہیں کامران چودھری. رمضان المبارک کی برکتوں اور رحمتوں کو سمیٹنے کے بعد امت محمدی چھوٹی عید یعنی کہ خوشیوں کا تہوار مناتی ہے. روایتی طور پر پاکستان میں 15 شعبان المعظم کے بعد بازاروں میں گہما گہمی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. رمضان کے آغاز سے اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. چاند رات کو بازاروں کی گہما گہمی بھی عروج پر ہوتی تھی، لیکن اس برس تو سارے کا سارا منظر ہی تبدیل ہو گیا. کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے کیے گئے لاک ڈاؤن اور اس کے بعد کی صورتحال نے لوگوں میں ایسا خوف پیدا کیا کہ ہر زبان سے ایک ہی جملہ، عید پہلے سی کہاں. اس دفعہ پچھلی سیزن میں جو عید تھی اور اس عید میں بہت زیادہ فرق ہے. آج جس سے بھی ملتے ہو وہ کہتے ہیں اس کورونا کی وجہ سے گلے بھی نہیں ملتے، ہاتھ بھی نہیں ملاتے ہیں. افسوس ہو رہا ہے، بندہ کوئی مزہ نہیں ہے. اگر ہم اس کو لاسٹ ایئر سے کمپیئر کرتے ہیں تو رمضان میں بھی ہم نے کافی انجوائے کیا تھا. ایک تراویح کا ہوتا تھا پروگرام، اور لیکن ایز کمپیئر ٹو نہیں مزہ. سعودی عرب، متحدہ عرب امارات سمیت خلیجی ممالک میں بھی عید منائی جا رہی ہے. ایران، ترکی، ملیشیا، انڈونیشیا اور امریکہ، یورپ میں آج عید الفطر ہے، جبکہ بھارت اور بنگلہ دیش میں عید کل منائی جائے گی. دنیا بھر میں عید الفطر پر اجتماعات کورونا وائرس کے باعث اس بار عید پابندیوں اور احتیاط کے ساتھ منائی جا رہی ہے. مسجد الحرام میں صرف ائمہ اور خادمین نے نماز عید ادا کی. پابندی کے باعث شہری شریک نہیں ہوئے. سعودی عرب میں نماز کی ادائیگی کے دوران تمام احتیاطی تدابیر کا خاص خیال رکھا گیا. نماز عید کا خطبہ بھی مختصر دیا گیا. اس موقع پر امت مسلمہ کی خوشحالی، کورونا سے جاں بحق ہونے والوں کی مغفرت اور اس وبا کے خاتمے کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی. سعودی عرب میں فجر کی نماز کے بعد عید کا خطبہ سپیکر کے ذریعے عوام کو گھروں میں سنایا. مسجد نبوی میں بھی نماز عید کا اجتماع ہوا، جس میں مسجد کے اراکین نے ہی شرکت کی. متحدہ عرب امارات، مصر، کویت، اردن، بحرین اور قطر میں عید الفطر مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے. پابندی کے باعث عرب ممالک میں عید کے بڑے اجتماعات نہیں ہوئے. ایران، افغانستان، ترکی، ایران، مصر اور انڈونیشیا میں بھی عید کورونا کے باعث سادگی سے منائی جا رہی ہے. سعودی عرب اور ترکی میں عید کے موقع پر کرفیو نافذ ہے. بھارت اور بنگلہ دیش میں آج 30واں روزہ ہے. عید الفطر کل منائی جائے گی. ایرانی صدر حسن روحانی اور امیر قطر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے. امیر قطر نے ایرانی حکومت اور عوام کو عید کی مبارکباد دی ہے. تہران اور دوحہ کے درمیان تعلقات مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا ہے. ایرانی صدر نے امیر قطر سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مشترکہ اقتصادی کمیشن کے قیام سے دو طرفہ تعلقات مضبوط ہوں گے. یہ بھی واضح کر دیا کہ امریکہ نے ایرانی آئل ٹینکرز کی راہ میں رکاوٹ ڈالی تو پھر بھرپور جواب دیا جائے گا. ایران نے کبھی بھی کسی کشیدگی میں پہل نہیں کی، نہ کریں گے. دشمن کی ہر قسم کی جارحیت کا دندان شکن جواب دیا جائے گا. امریکی صدر ٹرمپ کینیڈا اور نیوزی لینڈ کے وزرائے اعظم نے مسلمانوں کو عید کی مبارکباد دیتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے. عالمی رہنماؤں نے اپنے پیغامات میں کہا کہ دنیا کو ایک بڑے چیلنج کا سامنا ہے. عید کے موقع پر عام حالات کی طرح ایک دوسرے سے مل نہیں سکیں گے کیونکہ ہم اپنے گھروں تک محدود ہیں. باہمی اتحاد کے ساتھ ہی اس وبا کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے. Assalamu alaikum. I'd like to pass on my warmest wishes to everyone celebrating Eid al-Fitr.
I know that for many this year's celebration will be a little different than usual as the world faces a huge and unprecedented challenge. This is a difficult time for everyone, including our Kiwi Muslims, and I've been pleased to see New Zealanders responding with unity, kindness and generosity. Assalamu alaikum. Muslims in Canada and around the world will celebrate Eid al-Fitr. Eid al-Fitr marks the end of Ramadan, a month of fasting and prayer. It's a time to give thanks and show compassion and generosity to those in need. This year, many of the traditions and celebrations will be carried out at home and online. But despite the challenges of COVID-19, Muslim Canadians have been putting into practice the values at the heart of Islam throughout Ramadan. पाकिस्तान में कोरोना केसेस की तादाद में इजाफा जारी है। मुल्क में कोरोना केसेस की तादाद 54,000 से जाहिद हो चुकी। अब तक 4,73,607 अफराद के टेस्ट किए जा चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस की तादाद 54,440 हो चुकी है, जबकि इस मुज़ी वबा से जान बहक अफराद की कुल तादाद 1,131 हो गई। कोरोना वायरस के मुल्क में 36,114 मरीज अब भी अस्पतालों में जेर इलाज हैं, जिनमें से 412 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 17,195 मरीज इस बीमारी से सेहतयाब हो चुके हैं। सिंध में अब तक कोरोना वायरस के दीगर सूबों से ज्यादा यानी 21,645 मरीज सामने आए हैं, जबकि 354 मरीज कोरोना के बाइस जान की बाजी हार चुके हैं। पंजाब में कोरोना के मरीजों की तादाद 19,557 है, जबकि इससे हलाकतें 332 हो गई हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना के मरीजों की तादाद 7,685 हो चुकी है, जबकि अमवात तमाम सूबों से ज्यादा 389 हो गई हैं। कोरोना वायरस के बलोचिस्तान में 3,306 मरीज अब तक रिपोर्ट हुए हैं, जहां 39 अफराद इस मर्ज से इंतकाल कर चुके हैं। विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 1,457 कोरोना वायरस के मुतासरा मरीज हैं, जबकि 12 अफराद इस वबा से जान की बाजी हार चुके हैं। गिलगित बल्तिस्तान में 619 कोरोना वायरस के मरीज सामने आए हैं, जबकि इससे 4 अफराद जान बहक हुए हैं। आजाद कश्मीर में कोरोना के अब तक 171 मरीज रिपोर्ट हुए हैं, जबकि इस वायरस से 1 मरीज जान बहक हुआ है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि सूबे में कोरोना वायरस के मजीद 846 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 13 अफराद चल बसे हैं। केसेस का बढ़ना बेएहतियाती का नतीजा है। गुज़िश्ता 24 घंटों में कुल 3,547 टेस्ट किए गए हैं। वजीर आला के मुताबिक टेस्ट के नतीजे में 846 कोरोना के नए केसेस सामने आए हैं। किए गए टेस्ट में से 846 केसेस पता चले, जो कि मजमूई तादाद का ने कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 13 मरीज इंतकाल कर गए हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तजा वहाब ने कहा कि 20 रोज के दौरान सूबे में 10 बरस तक के कोरोना से मुतासरा बच्चों की तादाद में 3 गुना इजाफा हुआ है। सूबे में 10 साल की उम्र के कोरोना से मुतासरा बच्चों की तादाद 788 हो गई है। बचा सकें, अल्लाह ताला हम सबको ये तौफीक दे कि हम सोशल डिस्टेंसिंग को अपना सकें, हम सबको तौफीक दे कि हम समझ सकें कि कोरोना वायरस एक बड़ी ख़तरनाक रियलिटी है, जिसके को ये तौफीक दे कि हम सोशल डिस्टेंसिंग को अपना सकें, हम सबको तौफीक दे कि हम समझ सकें कि कोरोना वायरस एक बड़ी ख़तरनाक रियलिटी है, जिसके शिकार हम सब हो सकते हैं। अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान। दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 54,07,000 से तजावुज कर गई है। अब तक वबा में मुब्तला 3,44,000 अफराद जिंदगी से हाथ धो बैठे हैं। 24 घंटों के दौरान दुनिया में 10,000 के करीब अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। चीन में एक रोज बाद 3 अफराद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। नेशनल हेल्थ कमीशन के मुताबिक नए सामने आने वाले मुतासरीन में 2 बैरून मुल्क से आने वाले शहरी हैं, जबकि एक शख्स में वायरस मकामी तौर पर मुंतकिल हुआ। अमरीका में मुतासरीन की तादाद 16,66,000 से बढ़ गई। ब्राजील में 3.5 लाख अफराद मुतासर हुए। रूस में 3,36,000, स्पेन में 2,82,000, बरतानिया में 2,57,000, इटली में 2,29,000 से जायद केसेस रिपोर्ट हुए। दुनिया भर में कोरोना में मुब्तला 22,48,000 से जायद अफराद सेहतयाब हो चुके। थाईलैंड में चूहों पर कोरोना वायरस की वैक्सीन के कामयाब तजर्बे के बाद बंदरों पर भी इसकी आजमाइश शुरू कर दी गई है। थाईलैंड के वजीर बराए आला तालीम, साइंस और तहकीक का कहना था कि मुहक्किकीन पर उम्मीद है कि सितंबर तक वैक्सीन के असरात से मुतालिक कोई वाज़ेह नतीजा निकल आएगा। मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि ये मनसूबा सिर्फ थाई ही नहीं बल्कि नस्ल इंसानी के लिए है। थाईलैंड के वजीर आजम ने एक पॉलिसी पेश की है कि उनके मुल्क को कोरोना के खिलाफ लड़ाई में आलमी कोशिशों का हिस्सा बनने के लिए एक वैक्सीन तैयार करनी चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स के
مطابق تھائی ویکسین میسنجر RNA جسم کے خلیجوں کو اینٹی جینز تیار کرنے کا اشارہ دیتی ہے جو منافعاتی نظام کو عملی شکل دینے کے لیے تیار کرتی ہے۔ یہ ویکسین دنیا بھر میں بنائی جانے والی کم از کم 100 ویکسین میں سے ایک ہے اور اسے نیشنل ویکسین انسٹیٹیوٹ، شعبہ برائے میڈیکل سائنس اور کورین یونیورسٹی کے ویکسین ریسرچ سینٹر نے تیار کی ہے۔ سمندر کی لہریں تو آپ نے دیکھی ہوں گی، لیکن کچھ ایسے بھی شوقین ہیں جو ان خوبصورت نظاروں کو اپنے گھروں کی زینت بنا لیتے ہیں۔ ایسا ہی خوبصورت لہروں سے آپ بھی لطف عید کے موقع پر افغان امن عمل میں اہم پیش رفت سامنے آئی۔ طالبان اور افغان حکومت کی جانب سے عید کے 3 روز کے لیے جنگ بندی کر دی گئی۔ امریکی نمائندہ خصوصی کی مداخلت پر افغان صدر نے کہا ہے کہ قیدیوں کی رہائی میں تیزی لائی جائے گی۔ طالبان اور افغان حکومت کے درمیان مذاکرات کی راہ ہموار ہونے لگی۔ افغان طالبان کی جانب سے عید کے دنوں میں جنگ بندی کا اعلان کیا تو افغان حکومت نے بھی سیکیورٹی فورسز کو ہدایت کی کہ وہ بھی 3 روز کے لیے معاہدے کی تعمیل کریں۔ اشرف غنی نے کہا کہ قیدیوں کی رہائی میں تیزی لائی جائے گی۔ ذمہ دار حکومت کی حیثیت سے ایک اور قدم آگے بڑھانا چاہتے ہیں۔ طالبان بھی سلامتی اور دفاع قیدیوں کی رہائی میں تیزی لائیں۔ امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمتی عمل زلمے خلیلزاد نے طالبان اور افغان حکومت کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ 2 طرفہ جنگ بندی سے امن عمل تیز ہوگا۔ کسی بھی فریق کو اعلیٰ سطح پر تشدد کی طرف واپس نہیں آنا چاہیے۔ انٹرا افغان مذاکرات کے آغاز کے لیے نئی تاریخ پر ایک معاہدہ طے کیا جانا چاہیے۔ حکومت پاکستان نے عید الفطر کے موقع پر افغان حکومت طالبان کی جانب سے جنگ بندی کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستان نے عید الفطر پر افغان حکومت طالبان کی جانب سے جنگ بندی کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے۔ عائشہ فاروقی کا کہنا تھا کہ افغان بھائیوں کو عید کی مبارکباد دیتے ہیں۔ ہم ایک پرامن، مستحکم، خوشحال افغانستان کے لیے دعا گو ہیں۔ غیر ملکی سیاح جولائی سے اسپین آ پائیں گے۔ اسپانوی وزیر اعظم نے اگلے ماہ سرحدیں کھولنے کا اعلان کر دیا۔ وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے تمام متاثرہ ممالک نے اپنی زمینی، سمندری اور فضائی سرحدیں بند کر دی تھیں۔ اسپانوی وزیر اعظم نے مملکت کے دروازے سیاحوں کے لیے کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ اسپانوی وزیر اعظم نے کہا کہ وائرس پر کافی حد تک قابو پا لیا گیا ہے، تاہم سیاحوں کی آمد کا سلسلہ جولائی سے شروع کیا جائے گا۔ بغیر تماشائیوں کے 8 جون سے لا لیگا فٹ بال دوبارہ شروع ہو سکتی ہے۔ اسپین کی حکومت نے پارلیمنٹ کی حمایت حاصل کر کے ہنگامی حالت کی مدت کو مزید 2 ہفتوں تک بڑھایا ہے۔ اسپین میں اب یہ 6 جون تک نافذ ہوگا۔ امریکہ میں ایک ہیئر سٹائلسٹ نے 91 افراد کو کورونا کی بیماری لگا دی۔ ریاست میسوری کے شہر اسپرنگ فیلڈ کے ڈائریکٹر محکمہ صحت کے مطابق ہیئر سٹائلسٹ کو علم تھا کہ اسے کورونا ہے، اس کے باوجود اس نے اپنی دکان پر لوگوں کی زلف تراشنے کا کام جاری رکھا۔ خاتون ہیئر سٹائلسٹ کی وجہ سے جن افراد کو کورونا لگا ان میں 84 گاہکوں کے علاوہ 7 ساتھی کارکن بھی شامل ہیں۔ محکمہ صحت کے عہدیداران نے انتباہ جاری کیا کہ اگر کسی نے 12 مئی سے گریٹ کلف سیلون کا دورہ کیا ہے کیونکہ ان کے وبا سے متاثر ہونے کا خدشہ ہے، لہٰذا وہ اپنا کورونا ٹیسٹ ضرور کروائیں۔ بلیٹن میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے سچ نیوز۔